ایونٹ سے پاکستان میں فٹ بال کو فروغ ملے گا۔ پاکستان میں فٹ بال کے فروغ کے لیے برٹش ہائی کمیشن کے تعاون سے لیزر فٹ بال لیگ کا انعقاد جنوری میں کیا جائے گا۔ اس بات کا اعلان صدر لیزر لیگ ٹم اولنشا نے ڈپٹی ہائی کمشنر برٹش بلنڈا لیوس کے ہمراہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ ڈپٹی ہائی کمشنر بلنڈا لیوس نے کہا، فٹ بال دنیا کا مشہور ترین کھیل ہے۔ لیزر فٹ بال لیگ سے پاکستان میں فٹ بال کے کھیل میں لوگوں کی دلچسپی میں اضافہ ہوگا۔ اس موقع پر صدر لیزر لیگ ٹم اولنشا نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، فٹ بال کے کھلاڑیوں کو اپنی صلاحیتوں کا منوانے کا موقع مل سکے گا۔ سابق ٹیسٹ کرکٹر عامر سہیل، وومن فٹ بال ٹیم کی حاجرہ اور کپتان فٹ بال ٹیم کلیم اللہ کا کہنا تھا، دیکھیں وہ یہ جو فٹ بال اور دوسری چیزیں ہیں جب آپ اپنے ورک آؤٹ میں یا وہ وارم اپ میں لے کے آتے ہیں تو وہ بیسکلی آپ کو وہ جو روٹین سے باہر نکالنے کے لیے ہوتا ہے۔ لیجر لیگ پاکستان میں بہت اچھا انیشیٹو ہے، اینڈ یو نو وی نیڈ مور مور انویسٹمنٹ ان فٹ بال لائک دس۔ آلدو انٹرنیشنلی ہم نہیں کھیل رہے، بٹ اس طرح کا باہر سے ایک سیٹ اپ پاکستان میں آنا اور گراس روٹ لیولس کی فٹ بال کو یو نو پروموٹ کرنا اٹس اے گریٹ گریٹ آنر۔ بڑا ایونٹ ہے اور سب سے بڑا فٹ بال کے لیے اقدام ہے، میں سمجھتا ہوں اس کو خوش آئند ہے ہمارے کنٹری کے لیے۔ ایسے ایونٹس آنی چاہیے، خاص کر فٹ بال میں کوئی ایسا ایونٹ نہیں ہے جو پروفیشنلزم پہ ہو، پروفیشنل طریقے سے ہو۔ لیزر لیگ میں 5, 6 اور 7 سائڈ کا ٹورنامنٹ کرائے جائیں گے۔ پاکستانی قومی ٹیم اور انٹرنیشنل پاکستانی فٹ بالر بھی تقریب میں موجود تھے۔ کیمرامین ساجد انصاری کے ساتھ حفیظ انصاری، میٹرو ون نیوز، کراچی۔